آج میں بنانے جا رہی ہوں بکرا عید اسپیشل میں قیمے والا پراٹھا، اور قیمے والا پراٹھا بنانا آج میں آپ کو جو سکھاؤں گی وہ بہت ہی ڈفرینٹ اور یونیک سا ہے، اور یہ بہت ہی مزے کا بنتا ہے۔ تو چلیے بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے میں نے لیا ہے بیف، اور بیف کے دو میں نے پیسز لیے ہیں۔ یہ میں چوپر میں ڈالوں گی کیونکہ ہم نے قیمے والا پراٹھا بنانا ہے، تو سب سے پہلے ہم قیمہ بنائیں گے۔ تو یہ بیف کے میں پیس ڈال رہی ہوں چوپر میں، ایک بڑا پیس لیا ایک چھوٹا، اس کے دو پراٹھے بن جائیں گے۔ سبز مرچ لیا میں نے ایک عدد۔ اب میں اس میں کٹی ہوئی لال مرچ ڈالوں گی 1 ٹی اسپون۔ سارے مسالے اسی کے اندر ڈال کے ہم پیس لیں گے، تو پھر یہ اچھے سے اس کا مٹیریل جو ہے وہ بن جائے گا۔ اب ہم اس میں نمک ڈالیں گے، میں اس میں ڈال رہی ہوں 1 ٹی اسپون، 1.5 ٹی اسپون ڈال دیتے ہیں۔ اور لہسن ادرک کا پیسٹ میں نے لیا ہے 1 ٹیبل اسپون، یہ ہم اس میں ڈالیں گے۔ ساتھ میں تھوڑا سا زیرا پاؤڈر اور دھنیا پاؤڈر بھی ڈالیں گے۔ دھنیا پاؤڈر ڈال رہی ہوں 1 ٹی اسپون، زیرا پاؤڈر ڈال رہی ہوں 1 ٹی اسپون۔ آپ اپنی مرضی کے مسالہ جات بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے لیا ہے دھنیا اور پودینہ، یہ بھی میں اس میں ایڈ کروں گی۔ یہ بھی تھوڑا تھوڑا، 1 ٹیبل اسپون میں نے دھنیا لیا ہے اور 1 ٹیبل اسپون ہی میں نے پودینہ لیا ہے۔ اب اس کو گرائنڈ کر لیتے ہیں۔ گوشت کا ہم نے قیمہ بنا لیا، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل پرفیکٹ بنا ہے۔ اب ہم پراٹھا بنائیں گے۔ یہ میں نے ایک پیڑا لیا ہے، اس کے دو پیسز کریں گے، اس کے دو حصے کریں گے، اور یہ والا جو ہے اس کی ہم لیئرز بنائیں گے۔ مطلب ہم نے لیئرز والا پراٹھا بنانا ہے۔ سب سے پہلے قیمہ لگائیں گے، پھر ہم اوپر روٹی، پھر قیمہ، پھر ہم روٹی کی لیئر لگائیں گے، اس طرح بناتے جائیں گے۔ اب ہم نے اس کا پیڑا بنانا ہے اور پھر بیلنا ہے اس کو۔ اس کو میں نے اچھے سے بیل لیا، اب ہم پکانا شروع کرتے ہیں۔ ہمارا بہت ہی زبردست قیمے کا پراٹھا ریڈی ہو گیا، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے۔ اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی اور ایزی ریسیپی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔